شہر حیدرآباد کے علاقے کاروان کی رہنے والی خاتون نے وزیر خارجہ ایس جے شنکر کو ایک خط روانہ کرتے ہوئے جکارتا میں ان کی دختر کے ساتھ شوہر کی جانب سے مار پیٹ کیے جانے کی شکایت کرتے ہوئے ان کی مدد کرنے کی درخواست کی ہے۔ کاروان کے محبوب کالونی کی ساکن نجمہ بیگم کے مطابق ان کی 23 سالہ دختر ہینا بیگم کو اس کے شوہر پی فضل الرحمان کی جانب سے مار پیٹ کی جا رہی ہے، جس سے وہ شدید زخمی ہوئی ہے۔ اتنا ہی نہیں، نجمہ بیگم نے ان کے داماد کی جانب سے دختر کے ساتھ مار پیٹ اور جلانے کے زخم کی تصاویر بھی روانہ کی ہے اور وزارت خارجہ سے اس سلسلے میں مدد مانگی ہے۔ نجمہ بیگم نے ان کی دختر کو ہندوستان واپس لانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنے کی وزارت خارجہ سے درخواست کی ہے۔